अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, दो छोटी छोटी ख़बरें पहले आपसे शेयर करता हूं जो जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान और पाकिस्तान की मईशत से है, और फिर उसके बाद अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस वक्त जो सूरत हाल है, जो कशीदगी तरफ बढ़ रही है, बयानात से आगे जा रही है, उसमें कुछ चीज़ें हैं जिसका हम जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। कल के वीलॉग में मैंने ज़िक्र किया था कि इस्लामाबाद में एक हफ़्ते से ज़्यादा हो गया है किसानों ने यहाँ पर एहतजाजी धरना जो है वो दे रखा है, और उनके जो मुतालबात हैं उनमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो हमने कल डिस्कस की थी वो ये थी कि उनके मुतालबात जायज़ होने के बावजूद हुकूमती इत्तेहाद में शामिल तमाम जमातें और ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उनकी तरफ से वो संजीदगी नहीं दिखाई जा रही जो किसान चाहते हैं कि उनके साथ मुज़ाकरात किए जाएँ और उनका कोई हल निकाला जाए। आज शाम 4 बजे के करीब एक मरतबा फिर किसान इत्तेहाद के नुमाइंदे जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए वज़ीर आज़म हाउस जाएंगे। ये एक ख़बर है। उस मुलाकात में क्या उनके मुतालबात मान लिए जाते हैं या बेनीलो मराम वो वापस लौटते हैं। पहले भी एक से ज़्यादा मरतबा कोशिशें हुई हैं, लेकिन हुकूमत ने उनके मुतालबात को संजीदगी से नहीं लिया। जॉन एलिया ने कहा था कि कौन इस घर की देखभाल करे, रोज़ एक चीज़ टूट जाती है। आज फैसलाबाद से भी कुछ इस किस्म की खबर आ रही है। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो लीडरशिप है, उन्होंने धमकी दी है कि अगर यही हालात रहे इंडस्ट्री को बंद करना पड़ेगा, और हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास 1 माह के रिसोर्सेज मौजूद हैं और इंडस्ट्री जो है वो नहीं चल सकती। पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर फैसलाबाद, और सनती एतबार से देखा जाए तो इसे मानचेस्टर ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। गुज़श्ता दिनों के अगर याद किया जाए, अच्छी यादें भी हैं फैसलाबाद से जो जुड़ी हुई हैं कि टेक्सटाइल की सारी इंडस्ट्री और पूरी दुनिया में जो फिनिश्ड गारमेंट्स हैं वो फैसलाबाद प्रोड्यूस करके भेजा करता था। हमारी एक्सपोर्ट्स जो थी वो पाकिस्तान का जितना भी रेवेन्यू है सबसे बड़ा चंक वहाँ से टेक्सटाइल की इंडस्ट्री से आया करता था। लूम्स वहाँ पर मौजूद हैं, कॉटेज इंडस्ट्री वहाँ पर मौजूद है, बड़े बड़े सनती यूनिट्स बंद हो रहे हैं। बिजली का टैरिफ और एनर्जी की दीगर जो मसनूआत हैं वो इस कदर बढ़ चुकी हैं, और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो हैं वो इतनी रिप्लीट हो चुकी हैं, कम हो गया उनका वॉल्यूम। और फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की लीडरशिप जिसका मैंने अभी जिक्र किया, चौधरी सुल्तान की स्टेटमेंट अभी आई है कि IMF से $1 बिलियन लेने के लिए उनकी सारी बातें मानकर पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स उनका दिवालिया निकाल दिया गया। $40 बिलियन हमारी एक्सपोर्ट्स जो थी वो दिया करती थी। ये दूसरी बुरी खबर मैंने आपसे 2 दिनों में शेयर की है। पाकिस्तान की ज़राअत इस वक्त ख़तरे की ज़द में है। सैलाब जो आए और तूफ़ानी बारिशें जो आई और हमारी फसलों का जो नुकसान हुआ वो अलग से एक मुसीबत है। अगर इसी सारे तनाजुर में हमारी इंडस्ट्री ये बंद हो जाती है या उसको रिहेबिलिटेट करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए, या मुतालबात जो है छोटे सनतकारों के या बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं उनके साथ मुज़ाकरात नहीं किए जाते, उनको उनकी रिक्वायरमेंट्स जो है पूरी करके नहीं दी जाती, तो ये दूसरा बड़ा नुकसान पाकिस्तान का होगा। एहतजाज चाहे इमरान खान साहब करें, चाहे हमारे किसान करें, या चाहे हमारे सनतकार कल सड़कों पे आ जाएं, ये किसी भी एतबार से ना तो हुकूमत जो है वो चल पाएगी और ना पाकिस्तान की सनती तरक्की का पहिया चल पाएगा। नाज़रीन, मैंने ज़िक्र किया था अपने स्टार्ट में कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कशीदगी का लेवल जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। ज़िक्र करना पड़ेगा मुझे, अफ़गान डेप्टी फॉरेन मिनिस्टर जो हैं उनकी एक स्टेटमेंट 27 सितंबर को हमारे यहाँ गर्दिश में आई, बहुत कम उस पर तवज्जो दी गई। वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है, और ये इल्ज़ाम तहदार है। इससे पेशतर भी अफ़गानिस्तान की तरफ से अगस्त में एक इल्ज़ाम लगाया गया था। सूरत हाल ये है कि एक ड्रोन अटैक के नतीजे में अलकायदा का कमांडर या नंबर 2 उसामा बिन लादेन के बाद नंबर 1 इमानत ज़वाहिरी अफ़गानिस्तान में मारा गया था। और हमारे यहाँ भी कुछ इस किस्म के गिले शिकवे और शुबहात का जिक्र किया गया कि शायद ये ड्रोन पाकिस्तान से उड़ा और उसने जाकर वहाँ पर ये कार्रवाई की और वो दुनिया को मतलब एक बड़ा दहशतगर्द वो मारा गया। अब हुआ ये है कि हम सब जानते हैं कि UN जनरल असम्बली के सेशन में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने अपने ख़िताब में अफ़गानिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की जो तकवीन, ये एक तकवीन में उन्होंने ख़ास तौर पर ज़िक्र किया कि अफ़गानिस्तान में बड़ी मुद्दत के बाद एक ऐसी सूरत हाल पैदा हुई है कि अफ़गान तालिबान जो हैं
وہ رجیم جو ہے اس نے بیہیو کرنا شروع کیا. اب دنیا کو ان کی مدد کرنی چاہیے. لیکن انہوں نے خاص طور پر اس بات کا بھی ذکر کیا کہ پاکستان کے اندر جو پاکستانی طالبان ہیں ان کو افغانستان میں پناہ دی جاتی ہے, اور افغانستان کے اندر دیگر دہشت گرد گروپ, انہوں نے نام لے کر کہا کہ ترکمانستان, ازبکستان کی جو شدت پسند اسلامی تنظیمیں ہیں, القاعدہ وہاں پر موجود ہے, اور جیش محمد وہاں پر موجود ہے, اور پاکستان میں بہت ساری کالعدم تنظیمیں ہیں جو وہاں پر جا کر آپریٹ کرتی ہیں اور پاکستان کے اسٹریٹجک مفادات کے اگینسٹ کارروائی کرتی ہے. خاص طور پر طالبان, جو پاکستانی طالبان ہیں جنہوں نے پناہ لے رکھی ہے, اور وہ پاکستان کے اندر آ کے ایکٹیویٹیز اپنی جاری رکھتے ہیں دہشت گردی کی, اس کا ذکر انہوں نے کیا تھا. اور کہا تھا کہ افغان طالبان کو یا افغانستان کی حکومت جو ہے اس کو انشور کرنا چاہیے کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال میں نہ آئے. اس کے رد عمل میں ڈپٹی فارن منسٹر شیر عباس سٹینکزئی جو ہیں انہوں نے ایک بہت خطرناک سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے الزام لگایا پاکستان پر کہ افغانستان کے نام پر پاکستان جو ہے وہ بلینز آف ڈالرز دنیا سے وصول کر رہا ہے, اور افغانستان کی مدد کرنے کی بجائے ڈرون اٹیکس پاکستان سے افغانستان کی سرزمین پر جا کے کیے جا رہے ہیں. اس سے امن تہو بالا ہوتا ہے افغانستان کا. اس کے نتیجے میں جو ٹینشن ہے, اگرچہ پاکستان کے وزارت خارجہ نے ڈپٹی فارن منسٹر افغان فارن منسٹر کی اس اسٹیٹمنٹ کو کرٹیسائز بھی کیا, مذمت بھی کی, اور انہوں نے صورت حوال جو ہے اس کا ایک جائزہ بھی ہمارے سامنے رکھا. لیکن اس کا اگر تجزیہ کیا جائے ایز آف ٹوڈے کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کیا ہیں, تو دیکھنا پڑے گا کہ طالبان کی حکومت جو تھی افغانستان میں قائم اگر ہوئی تو وہ پاکستان کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی. 20 سال تک افغانستان کی جو طالبان کی اس وقت حکومت ہے, اور اس سے پیشتر ملا عمر کی حکومت تھی, جب امریکہ نے اٹیک کیا تھا افغانستان پر, تو اس وقت جتنی بھی اس کی لیڈرشپ تھی طالبان کی, اس نے نہ صرف پاکستان کی سرزمین استعمال کی بلکہ پاکستان مذاکرات امریکہ اور طالبان کے درمیان کروانے کے لیے بھی تھرڈ پارٹی کا رول پلے کرتا رہا ہے. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو طالبان کی جتنی بھی قیادت تھی وہ اپنی ترتیب کے اعتبار سے, اپنی تشکیل کے اعتبار سے پہلے 20 سال تک اسلام آباد میں موجود رہی. ہر بڑا لیڈر یہاں پر یا تو پناہ لے کر بیٹھا ہوا تھا یا پاکستانی اس کی مدد کر رہے تھے. یہ ناشکری ہے. اور دوسری اگر بات کی جائے, 40 لاکھ سے زیادہ افغان مہاجرین کو پاکستان اپنی سرزمین پر 3 اشروں سے زائد ہو گیا, ان کو پال رہا ہے, ان کو رہنے کے لیے جگہ دی ہے, کاروبار کے لیے ان کو مواقع یہاں پر میسر ہیں, انہوں نے شادیاں یہاں پر کر رکھی ہیں. پاکستان نے دامے درمے قدم سخنے افغانستان کے لوگوں کی مدد کی ہے. افغانستان کا کیس پاکستان لڑ رہا ہے, اور پوری دنیا کو یہ بات یاد دلا رہا ہے کہ افغانستان غریب ہے, افغانستان کے ریسورسز نہیں ہیں, وسائل نہیں ہیں, انفراسٹرکچر نہیں ہے, ان کی مدد کی جائے. لیکن افغان طالبان کو بھی بنیادی طور پر اس بات کا احساس کرنا ہوگا کہ کیا پاکستان کے ساتھ تعلقات بگاڑ کے وہ دنیا سے ہمدردی وصول کر سکتے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ تمام تر کشیدگی کے باوجود پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے لیے اپنا روٹ استعمال کرنے دیتا ہے. افغانستان میں جتنی تجارت ہوتی پاکستان کے راستے ہوتی ہے, دو طرفہ تجارت کا والیوم بھی بڑھ رہا ہے. لیکن اس کے باوجود جب بھی جی چاہتا ہے افغانستان کے اندر جو طالبان کی حکومت ہے وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان پر ایسے الزامات عائد کرتی ہے جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. ایک اور چیز بھی چلتے ہوئے آپ کو بتا دوں کہ افغانستان کے اندر پاکستانی طالبان جو مطلوب ہیں مختلف دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث رہے ہیں, اور پاکستان کا مطالبہ ہے کہ افغانستان ان کے خلاف کارروائی کرے. ان کی کارروائیوں کا دائرہ گزشتہ کافی عرصے سے پاکستان کے اندر جو ہے وہ پھیلتا چلا جا رہا ہے. مولانا فضل الرحمان جمعیت علماء اسلام کے سربراہ ہیں, انہوں نے ایک نجی ٹی وی کو گزشتہ رات ایک انٹرویو دیتے ہوئے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جو طالبان ہیں وہ کے پی میں زیادہ سرگرم ہوئے ہیں. انہوں نے وہاں پر سماجی روابط جو ہیں ان کو ڈسٹرب کیا ہے. کے پی کی گورنمنٹ جو ہے اس کو انہوں نے یرغمال بنا رکھا ہے. اور یہ بھی کہا گیا اس پروگرام میں کہ سوات جو پاکستان کا ایک امپورٹنٹ علاقہ ہے, سیاحتی مقام رہا ہے, اس کی اپنی ایک اہمیت ہے, لیکن طالبان نے اس میں اپنی کارروائیوں کا جیسا کہ دائرہ پھیلا رکھا ہے. انہوں نے وہاں پر جو ہمارا سسٹم ہے اور ہماری حکومت ہے کے پی کی اس کو مفلوج کر رکھا ہے. ان کی ایکٹیویٹیز آزادانہ طور پر ہو رہی ہیں, اور اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا گیا مولانا فضل الرحمان کی موجودگی میں اس پروگرام کے دوران کہ افغان طالبان جو ہیں وہ پاکستانی طالبان کو سپورٹ فراہم کرتے ہیں,
وہ پاکستان کے اندر ایکٹیویٹیز کرنے کے بعد پناہ لینے کے لیے افغانستان کے اندر جاتے ہیں، اور گزشتہ کچھ عرصے سے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ KPK کے بہت سارے ایسے علاقے ہیں جس میں آزادانہ طالبان جو ہیں، پاکستانی طالبان، وہ اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھے ہوئے ہیں، اور انہوں نے ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کارروائیاں جو ہیں وہ کی ہیں۔ ہماری سیکورٹی فورسز جو ہیں ان پر اٹیکس ہو رہے ہیں۔ کوئی دن جاتا ہے جب پاکستانی علاقوں میں پاکستان کے سیکورٹی کے اداروں پر، پولیس کے اوپر، اور بارڈر سیکورٹی کے جو ہمارے افسران ہیں اور جوان ہیں ہمارے، اور ہمارے سپاہی ہیں، افغانستان کے اندر سے ان پر اٹیک کیا جاتا ہے، اور ہمارے ہاں ڈیڈ باڈیز آتی ہیں، ہمارے شہید ہو رہے ہیں۔ یہ دو چیزیں ہیں جن کی وجہ سے مجھے یہ آج کا ویلاگ خاص طور پر اس کے لاسٹ 6-7 منٹس اس کے لیے ریزرو کرنے پڑے کہ معاملہ خاصا کشیدہ ہے اور خاصا سیریس ہے۔ دونوں ملکوں کو مل بیٹھ کے اس کا کوئی مستقل حل نکالنا ہوگا، اور افغان پاکستان ایک برادر تہذیبی دو امپورٹنٹ کمپوننٹ ہیں، امپورٹنٹ ممبرز ہیں ہمارے، ان کے ساتھ بردرلی ریلیشنز ہیں، اسلامی اور تہذیبی ریلیشنز ہیں۔ ان دونوں کو بچا کے رکھنا ہوگا تاکہ دنیا اس ریجن میں ایک مرتبہ پھر کسی ایسی کشیدگی کا سامنا نہ کرے کہ پھر کسی تیسری قوت کو اس میں یا تو انٹرفیئر کرنے کا موقع ملے، یا یہاں پر انکینی کوئی سچویشن پیدا ہو۔ آج کے لیے اتنا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔